اسلام سے دینی متعلق ہر معلومات، طرح کی ویڈیوز دیکھنے کے لیے دینی معلومات چینل کو سبسکرائب کریں اور گھنٹی والے نشان کو ایک بار ضرور دبائیں تاکہ جب بھی ہم نئی ویڈیو ڈالیں وہ آپ تک پہنچ جائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ یہ مرکز علم قرآنی، سر چشمہ فکر ایمانی، ہر صبح یہاں کی کیفانی، ہر شام ہے جس کی رحمانی۔ یہ گلشن دین احمد کی ہے باد نسیم روح افزا، آغوش میں جس کے کھلتے ہیں اسرار علوم ربانی۔ یہ مرکز علم قرآنی، انوار ولی اللہ سے ہر شمع یہاں کی روشن ہے، ہر کام اجالا جس کا ہے، ہر سمت ہے جس کی تابانی۔ یہ مرکز علم قرآنی، یہ علم نبی کا پودا جو مرہون حضرت قاسم ہے، یہ علم نبی کا پودا جو مرہون حضرت قاسم ہے، ممنون رشید و عابد ہے، ممنون رشید و عابد ہے۔ یہ فضل بہار یزدانی، ہر صبح یہاں کی کیفانی، ہر شام ہے جس کی رحمانی۔ محمود حبیب و اشرف ہے، محمود حبیب و اشرف ہے، جس کے نگینے تابندہ اور جس کے جمال انور سے، اور جس کے جمال انور سے یہ بزم ہے ساری نورانی، ہر صبح یہاں کی کیفانی۔ سالم ہے یہاں پر سایہ فگن، اسلم ہے یہاں کی پاک فضا، سالم ہے یہاں پر سایہ فگن، اسلم ہے یہاں کی پاک فضا، اسلم ہے یہاں کی پاک فضا۔ ہر وقت فرشتے کرتے ہیں، ہر وقت فرشتے کرتے ہیں اس گلشن دین کی نگرانی، یہ گلشن دین احمد کی۔ نازا ہے چمن کا ہر بلبل اس نطق و بیان انزل پر، نازا ہے چمن کا ہر بلبل اس نطق و بیان انزل پر، اس نطق و بیان انزل پر۔ شولوں کی لپک شبنم کی نمی، شولوں کی لپک شبنم کی نمی، تقریر ہے جس کی برہانی، یہ مرکز علم قرآنی۔ خورشید علوم دین سے یہاں ہر صبح منور ہوتی ہے، ہر شام یہاں پر ہوتی ہے، ہر شام یہاں پر ہوتی ہے، تقسیم نعیم یزدانی۔ فطرت ہے سعید غنچوں کی، چٹکیں گے خود کھلیں گے مہکیں گے، فطرت ہے سعید غنچوں کی، چٹکیں گے کھلیں گے مہکیں گے، چٹکیں گے کھلیں گے مہکیں گے۔ خوشبو یہ جہاں تک پھیلے گی، ہو جائے گی حق کی سلطانی، خوشبو یہ جہاں تک
تک پھیلے گی ہو جائے گی حق کی سلطانی. ہر دم ہے بابا ایوانوں میں بس عزم و عمل کا ہنگامہ, بس عزم و عمل کا ہنگامہ. ہمت سے اٹھے جرأت سے بڑھے, ہمت سے اٹھے جرأت سے بڑھے, باطل کی کوئی ہو طغیانی. میں خانہ فیض قاسم کا جاری ہمیشہ دور رہے, میں خانہ فیض قاسم کا جاری ہمیشہ دور رہے, جاری ہمیشہ دور رہے. ہے طیب و طاہر ساقی جس کے, ہے طیب و طاہر ساقی جس کے, اور جس کا نشہ ہے روحانی. یہ مرکز علم قرآنی. ظلمت کی گھنی ہم چھاؤں میں اسلام کی شمع جلائیں گے, ظلمت کی گھنی ہم چھاؤں میں اسلام کی شمع جلائیں گے, اسلام کی شمع جلائیں گے. ہے کاشف راز اسلامی یہ مرکز علم روحانی, یہ مرکز علم قرآنی. سر چشمہ فکر ایمانی, ہر صبح یہاں کا کیفانی, ہر شام ہے جس کی رحمانی. اصلاح امت کے لیے یوٹیوب پر چلایا جانے والا دینی تربیتی و اصلاحی چینل, آپ اس دینی معلومات چینل کو سبسکرائب کریں, گھنٹی والے نشان کو ایک بار ضرور دبائیں. اگر آپ مسئلہ مسائل پوچھنا چاہیں تو کمنٹ میں ضرور پوچھیں, اس کا جواب مستقل ویڈیو بنا کر دیا جائے گا. اس کے علاوہ اس چینل میں علماء اکرام کے بیانات, حمد و نعت, خوابوں کی تعبیریں, اکابر کے مجرب وظائف اور اسلام سے متعلق ہر طرح کی ویڈیوز پا سکتے ہیں.